अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज़ खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज़ मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम व मुकर्रम नाज़रीन इकराम, आज हम आपकी खिदमत में सालाना अज़ीमुश्शान फ़क़ीदुल मिसाल जश्न मौलाए कायनात सैयदना मौला अली अलैहिस्सलाम की इत्तला और उसकी दावत देने के लिए हाज़िर हुए हैं। ये सालाना जश्न बरसहा बरस से बारगाह आलिया मुक़द्दसा ख्वाजा चमन शरीफ की जानिब से मुनक़िद होते आ रहा है और कई अरसे से ये मुरादनगर में खानखा की जानिब से मुनक़िद होता है। इस अज़ीमुश्शान जश्न की निगरानी तक़द्दुसमाब शाइख़ तरीक़त हज़रत मौलाना सैयद शाह मोहम्मद अब्दुल गनी हुसैनी जाफ़री उल क़ादरी चिश्ती अल मारूफ़ व हसन बाबा साहब क़िबला सजादा नशीन बारगाह आलिया ख्वाजा चमन शरीफ फरमाएंगे। और इस जश्न की एक ख़ासा नौइयत मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि जिस तरीक़े से खानखाही तालीमात और सूफ़ीज़म के तालीमात का जो सिलसिला चलता है, क्योंकि सारा सूफ़ीज़म डिपेंड है सैयदना मौला अली अलैहिस्सलाम पर। जितने सलासिल तरीक़त इस दुनिया में मौजूद हैं वह सब के सब सैयदना मौला अली अलैहिस्सलाम से हैं। आप ही का फैज़ है जो दुनिया के खित्ते खित्ते कोने कोने में औलिया कराम आबाद हुए, जहाँ से इस्लाम का पैगाम पहुँचा, वह सब हज़रत सैयदना अली का फैज़ान है। उसी लिए हम ये अज़ीमुश्शान पैमाने पर जश्न मुनक़िद कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सैयदना अली से मोहब्बत करना यानी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना खुदा से मोहब्बत करना है। इसीलिए सैयदना अली की मोहब्बत में आपकी यौम विलादत पर सुन्नत पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मलहूज़ रखते हुए जिस वक्त सैयदना अली की विलादत हुई, उस वक्त नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस तरह अपनी खुशी व मसरत का इजहार फरमाए, उसका इयादा करते हुए हम अपने बुज़ुर्गों के तरीक़े पर यह जश्न मुनक़िद करते आ रहे हैं। और खानखाही तालीमात के ताल्लुक़ से जो हमारी खानखा में जो तालीमात का तसलसल है, जो वीकली बेसिस पे क्लासेस चल रहे हैं, मंथली बेसिस पे जो क्लासेस चल रहे हैं, उसके लिए उसके जो शुरका हैं उस दर्स में, उस लेक्चर्स में जो शरीक होते हैं, उन तलबा का और उसमें शरीक होने वाले हज़रात का एक इल्मी मुज़ाकिरा हम उसमें रखे हैं, ताकि बाबुल इल्म सैयदना अली जो कि इल्म का दरवाज़ा हैं, उस इल्म के दरवाज़े के बरकत से उनके जश्न में एक इल्मी मुज़ाकिरा रखे हैं, ताकि तालीमात मुस्तफ़वी का आम हो। आपके ज़रिए से सैयदना अली के जश्न के ज़रिए से अवामुन्नास में यह पैगाम जाए कि खानखाहें क्या काम करती हैं, उनका क्या काम है, वहाँ पर क्या तालीमात होती हैं, उसके मुतालिक एक इल्मी मुज़ाकिरा होगा जिसकी सदारत हज़रत मौलाना हाफ़िज़ सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी ज़ैदी जानशीन हज़रत सजादा नशीन बारगाह बंदा नवाज़ ये सुदराज रहमतुल्लाह अलैह गुलबर्गा शरीफ फरमाएंगे। और बहैसियत मेहमान खुसूसी हज़रत फ़ज़ीलतुश्शैख़ शेख सैयद नजीबुद्दीन अब्दुल बाक़ी क़ादरी गीलानी साहब क़िबला अदमल्लाहु फ़ियज़ुहुमुल आलिया शेखुल हल्क़ा क़ादरिया गीलानिया बगदाद शरीफ इराक़ भी उसमें शिरकत करेंगे। और हैदराबाद, दक्कन और अतराफ़ के जितने सैयदज़ादगान हैं, मशाइख़ हज़रात हैं, उलमाए ज़ी एहतराम हैं, वह सब इसमें जौक़ दर जौक़ शिरकत करेंगे। मैं अवामुन्नास से भी गुजारिश करूँगा कि 13 रजबुल मुरज्जब 25 जनवरी 2024 बरोज़ जुमेरात को मुरादनगर क्लासिक कन्वेंशन हॉल में इशा के साथ ज़रूर शिरकत करें, ताकि अपनी नौजवान नस्ल को बताया जाए, जो नौजवान नस्ल मौजूदा ज़माने में
قدیم تہذیب اور قدیم طریقہ کار سے ناواقف ہے، جو لوگ اس چیز کے بارے میں نہیں جانتے ہیں ان کو واقف بھی کروائیں، اور تمام عاشقان اہل بیت اطہار سے میں مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ جوق در جوق اس جشن میں شرکت کریں اور برگزیدہ سادات کرام کی زیارت سے مستفید ہوں۔ حضرت سے ملاقات کا شرف حاصل ہوگا اور وہاں پر سیدنا علی کے فیض سے ہم سب کو مالا مال ہونا ہوگا۔ جلوس لیں گے آپ کا مولا کائنات کا جی، یہ پروگرام کا آغاز کیا ٹائمنگ رہیں گی؟ آغاز یہ پروگرام کا آغاز تو ویسے عشاء کے ساتھ ہی خیرت کلام پاک سے جو ہے اس جشن کا آغاز ہو جائے گا۔ خیرت کلام پاک، نعت شریف، اسی کے ساتھ جو ہے علمی مظاہرہ شروع ہوگا، اور علمی مظاہرے میں جو مقالے پیش کریں گے حضرات، وہ حضرات اپنے ریسرچ کے مقالے پیش کریں گے۔ پھر جو طلباء ہیں وہ لوگ اپنے سوال و جواب کے ذریعے سے، یعنی کہ ہماری جانب سے، خانقاہ کی جانب سے ایک بندے کو مقرر کیا جائیں گا جو ان سے سوالات کریں گا، وہ طلباء اس کے جوابات دیں گے۔ اسی کے ساتھ جلسہ مولا کائنات سیدنا علی کا آغاز ہو جائے گا، جس میں سیدنا علی علیہ السلام کی شان و عظمت، آپ کی افضلیت، آپ کی برگزیدہ ہستی، آپ کی سیرت مبارکہ کے متعلق ایک وسیع پیمانے پر کیا آپ کے آرگنائزیشن سے اپنی جشن جس طریقے سے آپ کر رہے ہیں وہاں پر کیا طلباء کو سند تو سالانہ جب تقریب ہوگی، سالانہ جو اس میں ان کا اکیڈمک ایئر، خانقاہ کا جو اکیڈمک ایئر کہلاتا ہے، وہ جب تکمیل ہوں گا اس وقت ان کو یقیناً خانقاہ کی طرف سے ایک سند بھی عطا کی جائیں گی ان کے علمی مظاہرے پر۔ ویسے تو یہ علمی مظاہرے میں ویکلی بیسس پہ ہی ایگزامز ہوتے ہیں، پھر کوارٹرلی بیسس پہ ہوتے ہیں، پھر آپ کے سالانہ بیسس پہ۔ کی جانب سے ہر سال وہاں پر رائل کلاسک پہ وہ رہیں گا، تو آپ وہ آرگنائزیشن سے مل کے کر رہے ہیں، آپ کی اپنی آرگنائزیشن ہے؟ نہیں، مولانا ایوب قریشی صاحب حلقہ سلطانیہ حیدریہ کے بانی ہیں، وہ ان کی طرف سے، ان کی خانقاہ کی طرف سے وہاں پہ جشن ہوتا ہے۔ یہ خانقاہ عالیہ خواجہ چمن شریف کی طرف سے یہاں پر جشن ہوتا ہے۔ یقیناً آپس میں محبت ہے، لیکن وہ ان کا پروگرام ہے، ان کی خانقاہ کا پروگرام ہے، یہ خواجہ چمن کا پروگرام ہے۔ جی، محفل کا منعقد ہونے والی ہے یہ محفل مراد نگر کلاسک کنونشن ہال، معراج رائلسی ہوٹل کے پاس میں، درگاہ مراد شاہ زوتی کے پاس میں ہی آتا ہے۔ یہ جو آپ کی کلاسز میں جو بچے اٹینڈ ہو رہے ہیں اس میں بڑے لوگ بھی ہیں اس میں؟ ہاں، اس میں تعداد بھی کیا ہے؟ اس میں جو ہے کافی لوگ، جو سے پہلے تو یہاں پہ حیدرآباد میں ہمارے پاس جو یہ جشن شروع ہوا حضرت مولا کائنات کا، یہ میرے جد اعلیٰ حضور قطب الآفتاب سلطان العارفین سید شاہ محمد خواجہ پیر حسینی جعفری القادری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو یہاں پر شروع کیا تھا۔ 5ویں نظام نواب افضل الدولہ بہادر کے زمانے میں آپ حیدرآباد دکن آئے تھے، ایرانی گلی میں 9 سال جو ہے آپ جشن منائے۔ اس کے بعد میں کونچائے مشائخین ہری بولی، جب آپ کے زمانے میں وہ علاقہ کونچائے مشائخین کہلاتا تھا، وہاں پر اپنے دولت خانے میں آپ یہ جشن منعقد کرتے آ رہے تھے۔ اس وقت سے یہ نسل در نسل چلے آ رہا ہے، قریب آج جو ہے 253 سال اس کے ہو گئے ہیں، جس میں جو ہے خاص طور پر جو سلسلہ عالیہ چشتیہ کی نسبت رکھتا ہے محفل سما انڈیا میں، ہندوستان میں، محفل سما اس انداز میں ہوں گا جو واقعی خواجگان چشت نے اس کو انڈیا میں متعارف کروایا تھا، اس طرز پہ نہیں جو آج کے زمانے میں مختلف سٹیجز پہ یا مختلف ذرائع سے ہوتا ہے، ویسا نہیں۔ اس کو اسی انداز میں پیش کریں گے۔ محفل سما کی یہ جو محفل ہوں گی اسی انداز میں ہوں گی جو حضرت امیر خسرو اور حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے زمانے میں ہوا کرتی تھی۔ اس کی یہاں پر ایک بہترین مظاہرہ ہوگا اور عوام الناس کے لیے انشاءاللہ تعالی تناول تبرک کا بھی اہتمام رہے گا۔ العالمین الصلاۃ والسلام علیک رسول الکریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور عرش محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک ارحم الراحمین الحمدللہ رب العالمین۔ اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے نمائندے میر حیدر علی نے آپ تک پہنچایا۔ اب چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔